वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। हमारी ये टास्क फोर्स बड़ी एक्टिवली काम कर रही थी। हमारी टास्क फोर्स ने बहुत मुश्किल फैसले लिए जिनकी काफ़ी लोगों में इनिशियली रिजेंटमेंट भी थी, लेकिन हमें पिछले 1.5 साल ने ये वाज़ेह किया है कि अगर वो फैसले हम ना लेते जो पिछले साल 2020 में मार्च में हमने फैसले लिए, 26 फरवरी को पहला केस आया था, जहाँ तक मुझे याद है, हो सकता है अब मैं भूल गया हूँ, और हमने 2 या 3 मार्च से वो सारे इक़दाम शुरू कर दिए थे, इस हद तक कि 20 या 21 मार्च 2020 को हमने मुकम्मल लॉकडाउन कर दिया था, और फिर बाकी सूबों ने और वफाक ने भी फॉलो किया, और उसका फ़ायदा है तो रब की ज़ात जिसने हमें बचाया। लेकिन जो अब वो मेहनत की थी और टास्क फोर्स के जो फैसले थे, उसकी वजह से पहली वेव हमने गुजारी, उसमें इतना ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ। पहली वेव में भी आपको याद होगा कि पिछले साल मई या जून में 2020 में हमारी जो हेल्थ फैसिलिटीज़ थी उनको बड़ा सख्त किस्म का प्रेशर उसके ऊपर आ गया था, और फिर हमने वॉर फुटिंग्स पे अपनी हेल्थ फैसिलिटीज़ को बेहतर किया, जो ये वबा थी उसके लिए जो रिक्वायरमेंट्स थी उनको पूरा किया। इसी उसमें सेकेंड वेव और थर्ड वेव में हम रिलेटिवली बेहतर रहे हम लोग। थर्ड वेव में नॉर्दर्न एरियाज़ में काफ़ी नुकसान हुए थे, और आपको याद होगा आज से कोई 2 या 3 महीने पहले जब वो थर्ड वेव आई थी, उस वक्त इवन लाहौर में जब केसेस बढ़ गए थे तो उन लोगों ने बिल्कुल सही फैसला किया इंतज़ामी तौर पे, और लाहौर सिटी में तकरीबन कर्फ्यू लगा दिया गया। तो ये अब सबको पता है। और ये फोर्थ वेव जो आई है, हमने अपनी हॉस्पिटल फैसिलिटीज़ बेहतर कर ली हैं, लेकिन वो एक हद तक है। और इसमें जो डेल्टा वेरिएंट के लिए कह रहे हैं, आज भी बात हुई थी, कह कि जी डेल्टा वेरिएंट कम अज़ कम अगर मुझे होता है तो मैं 5 और को इन्फेक्ट ज़रूर करूँगा, एवरेज जो इसका दुनिया का आ रहा है। और आज हमें डॉक्टर साहब ने बताया, जो आगा खान के हमारे टास्क फोर्स के डॉक्टर हैं, डॉक्टर फैसल, के वो करते हैं वेरिएंट्स की आइडेंटिफाई, जो पॉजिटिव आए, कहते हैं 100% डेल्टा वेरिएंट। आज से कुछ दिनों पहले 40% था, फिर 60%। उन्होंने कहा कि अभी हमने टेस्ट किए तो 100% जो पॉजिटिविटी रेशियो उन्होंने 40% बताया आगा खान यूनिवर्सिटी का हॉस्पिटल का, और उसमें 40 मतलब अगर उन्होंने 100 टेस्ट किए तो 40 पॉजिटिव, और वो 40 के 40 डेल्टा वेरिएंट। और उन्होंने ये भी हमें बताया कि ये वेरिएंट बड़ा खतरनाक है, ये कम से कम 5 लोगों को और इन्फेक्ट करता है। पिछले 3-4 दिनों से, वैसे तो ये आज से कोई 1 महीना, पूरा 1 महीना पहले सुबह सिंध में 500 केस थे एवरेज पे दिन में। एंड ऑफ जून की बात कर रहा हूँ, एंड ऑफ जुलाई यही केसेस बढ़ के तकरीबन 3000 हो गए, और पिछले 3 दिन से 2500 से ऊपर केसेस आ रहे हैं। पहले 2000 हुए, और ये इसमें सबसे ज़्यादा अफेक्टेड हमारा दारुल खिलाफा कराची है, और वो अंडरस्टैंडेबल है, जो डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन है, लोग इतने साथ रहते हैं, वहाँ पे सोशल डिस्टेंसिंग ज़्यादा मुश्किल है। और ये वायरस का हमें पता है कि ओपन एयर में कम फैलता है, बंद जगहों पे ज़्यादा फैलता है, इस वजह से। और कराची में बंद जगहों पे ज़्यादा लोग इकट्ठे होते हैं। तो कराची में अब 2200-2300, कल का मुझे एग्जैक्ट नंबर नहीं पता, बता देंगे, ये आ रहे हैं केसेस। अगर 2000 केसेस भी आते हैं और वो एवरेज पे 5 को इन्फेक्ट करता है, तो आप समझिए इस तरीके से मल्टीप्लाई करेगा। 2 से 10,000 होंगे, 10 से 50 होंगे, 50 से 2.5 लाख होंगे अगर इसको रोका नहीं गया। ये कोई मेरी थ्योरी नहीं है, ये जो एक्सपीरियंस है उससे बता रहे हैं। और ये हमने देखा है डेल्टा वेरिएंट ने जो दुनिया में मसले मसाइल क्रिएट किए हैं। इसमें यह भी कहा गया है कि अल्लाह का शुक्र है वैक्सीनेशन अभी हमारी उस हद तक नहीं। इसमें यह भी कहा गया है कि अल्लाह का शुक्र है वैक्सीनेशन अभी हमारी उस हद तक नहीं।
वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा रही है और उनकी जानिब से बताया जा रहा है कि सिंध हुकूमत ने पहली वेव के बाद भी बर वक्त इकदाम किए जिसके बायस कोरोना के फैलाव को कम से कम बनाया गया और इस बार भी डेल्टा वेरिएंट के फैलने के बाद हुकूमत सिंध मजबूरन ये इकदाम कर रही है जिसकी वजह से ये रोकथाम मुमकिन हो पाएगी। एक बार फिर आपको लिए चलेंगे, वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह इस वक्त गुफ्तगू कर रहे हैं। 100 लोग रोजाना अस्पताल जाएंगे। हमारे पास मेडिकल फैसिलिटीज तो हैं, बट ऐसी नहीं है कि हम एक सस्टेन पीरियड के लिए जो इस वक्त पोजीशन है 4 या 5 दिन में ये हॉस्पिटल फैसिलिटीज बिल्कुल चौक हो जाएंगी अगर इसको रोका नहीं गया। इसी सिलसिले में हमने आज मीटिंग की थी, हमने कुछ और स्टेक होल्डर्स को भी बुलाया था और उनको कॉन्फिडेंस में लिया। हर एक के अपने पॉइंट ऑफ व्यू थे। आज मीटिंग की थी, हमने कुछ और स्टेक होल्डर्स को भी बुलाया था और उनको कॉन्फिडेंस में लिया। हर एक के अपने पॉइंट ऑफ व्यू थे, लेकिन सब ने मिलके, मैं ये नहीं कहूँगा फैसला मुत्तफ़िका फैसला है या किसी ने कोई इतराज़ नहीं किया, अपने पॉइंट ऑफ व्यू दिए। रियलाइज सब ने किया कि नहीं जी कुछ करने की ज़रूरत ज़रूर है। फिर वो उसके हर एक के अपने अलग थे। कुछ लोगों का कहना था कि जी बिल्कुल 100% बंद कर दिया जाए, कुछ का कहना था कि नहीं जी SOPs पे अमल कराएं। तो वेरिएट थे, लेकिन ये कोई नहीं कह रहा था कि ये कोई इस वक्त सीरियस सिचुएशन नहीं है। कोरोना टास्क फोर्स के अंदर हमने बताया कि जी हुकूमत ने डेलिब्रेट किया है और हमने ये फैसला किया। वो आपको मीडिया को पता भी चल गया, अभी वो नोटिफाई हो जाएगा थोड़ी देर में, इसलिए कि उसको फाइनली देख रहे हैं। और हमने, मैं आपको ये बता दूं कि टास्क फोर्स की मीटिंग के बाद मैंने असद उमर साहब से और डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब से, दोनों से बात की और उन्हें आगाह किया है और उन्होंने यकीन दिलाया कि हम आपकी मदद करेंगे पूरे हद तक इन फैसलों को अमल दरामद करने में, ताकि ये चेन रोक सके। फैसला क्या है? कंप्लीट लॉकडाउन नहीं है। कंप्लीट लॉकडाउन वो था जो हमने पिछले साल 20-21 मार्च को किया था, जिसमें हमने सब कुछ बंद कर दिया था। हमने एक पॉजिटिव लिस्ट निकाली है कि जी बाकी सब बंद होगा और ये चीजें खुली होंगी, वो मैं आपको बता देता हूं अभी थोड़ी देर में। तो इस किस्म का लॉकडाउन है। मैंने जो भी पार्टिसिपेंट्स थे टास्क फोर्स के, उनको और इस वक्त मैं आपको और आपके जरिए इस सूबे के लोगों को, खुसूसन शहर कराची के लोगों को ये दरख्वास्त करता हूं कि इस जो लॉकडाउन हमारा है, पार्शियल लॉकडाउन, इसको इफेक्टिव करने में, इसको कामयाब करने में हमारी मदद करें। हमने डेट भी रखी है कि जी ये संडे 8 अगस्त तक ये लॉकडाउन रहेगा। इंशाअल्लाह ताला 9 अगस्त को हम खुलने की तरफ जाएंगे, लेकिन वो तभी पॉसिबल है कि ये 9 दिन, यानी कल पहला दिन है, सैटरडे संडे, फिर 5 दिन हफ्ते की और फिर 2 दिन अगली वीकेंड सैटरडे संडे, यानी ये 9 दिन अगर आपने मदद की है, मदद की पूरी तरीके से, तो मुझे पूरी उम्मीद है कि हम इस वबा के फैलाव को रोक सकेंगे। खत्म नहीं, लोगों के इतराजात है, मेरे आपके भी सवाल होगा कि 9 दिन के बाद क्या होगा, क्या खत्म हो जाएगी वबा? अल्लाह करे खत्म हो जाए, मेरी दुआ तो यही है, लेकिन नहीं, खत्म नहीं होगी। हमने ब्रेक डालनी है ताकि हम अपनी हॉस्पिटल फैसिलिटीज को चोक ना करें। ये बहुत जरूरी है सबके समझने के लिए। मुझे पता है कि इससे तकलीफ होगी लोगों को। ये हम आइसोलेशन में काम तो नहीं कर रहे, लेकिन ये बहुत जरूरी है इस शहर के लिए, इस सूबे के लिए और इस मुल्क के लिए कि इसका फैलाव रुका जाए। अभी देखें, आज से हफ्ता पहले तक कराची शहर में तो हम काफी दिन से देख रहे थे कि 20%, अब तो 25% क्रॉस कर गया है। एक डिस्ट्रिक्ट है ईस्ट, उसमें 33%, 33% पॉजिटिविटी थी। तो बाकी, लेकिन हमारे जो रूरल एरियाज थे वहां 1-1.5% थी, लेकिन पिछले 2 दिनों में वो भी बढ़ गई है। कितनी? 4%, 4.5, 6.5 हो गई रूरल में, रूरल एरियाज में हो गया। वो उसकी वजह बहुत आराम से, मैं भी गांव गया था ईद पे, आप में से जो लोग कुछ गए होंगे,
اور ہم اپنے ساتھ یہ وائرس لے کے ان کو دے آئے. تو جو 1-1.5% پہ چل رہا تھا وہ بھی 4-5 دن میں 6% پہ جمپ کر گیا. اور کراچی آج سے 2-3 ہفتے پہلے 6% پہ تھا, اور تب بھی ہم پریشان تھے کہ 5 سے بڑھ جاتا ہے تو ہماری گھنٹیاں بجنی شروع ہو جاتی خطرے کی. اس لیے بہت ضروری ہے کہ اس چین کو, اس وائرس کو بریک کرنے کے لیے ہم افیکٹو میجرز لیں. ہمیں ہر قسم کے, دیکھیں ایک صاحب تھے, نام نہیں لوں گا میں, انہوں نے کہا کہ جی ابھی سے جو مجھے میسج آ رہے ہیں نا کہ آپ لاک ڈاؤن کی بات کریں, جو میں نے کہا فون ایکسچینج کر لیتے ہیں, میرے میسج آپ کے, آپ کے میسج میرے. جو مجھے فون آتے ہیں ہر قسم کے, وہ بھی آپ لوگ کو اندازہ ہو سکتا ہے کہ جی کہ لوگوں کی جان سے کھیل رہے ہو, کوئی انٹرونشن نہیں کر رہے ہو. یہ کہا گیا کہ جی جب دکانیں یا کاروبار بند ہو جاتا ہے لوگوں کے گھر میں فاقہ شروع ہوتا ہے اور پھر وہ لوگ روتے ہیں اچھے خاصے. میں نے کہا لیکن یہ سوچیں کہ اگر کسی کے ڈیتھ ہو جاتی ہے اس کی ذمہ داری کون لے گا, وہ بھی تو ہمیں دیکھنا ہے. خیر کٹ دس لانگ اسٹوری شارٹ, مور اور لیس سب نے اتفاق کیا کہ جی نہیں انٹرونشن کی ضرورت ہے. ہم نے یہ بھی کہا کہ ہمیں آپ کی مدد کی ضرورت ہے, اور میں نے جیسے کہا ان کو کہا ابھی اس فورم میں, آپ میڈیا کے دوستوں کو کہہ رہا ہوں اور آپ کے توسط سے پورے صوبے کو کہہ رہا ہوں کہ یہ مدد کریں کہ یہ لاک ڈاؤن کامیاب ہو. اس کی کامیابی میں ایک بہتر جو ہے فیوچر جو ہے, یعنی 9 تاریخ سے جب ہم کھولنا شروع ہوں گے تو ہم کمفرٹیبل ہوں گے. تو وہ ڈیٹیل میں دیتا ہوں. ایک چیز جو بہت ضروری میں بتا دوں, سب سے پہلے شاید یہ سوال بھی آئے مجھے اور اس میٹنگ میں بھی ڈسکس ہوا کہ ویکسینیشن, اس لیے کہ دیکھیں اس کے حل, اس کی 3 پرانگڈ اپروچ ہے. ایک کہ اس کا پھیلاؤ رکا جائے. اس کے پھیلاؤ روکنے کا ایک ہی طریقہ ہے سوشل ڈسٹینسنگ, SOPs یا لاک ڈاؤن, یعنی لوگوں کو دور رکھنا جتنا. دوسرا اپنی ہاسپٹل فیسلٹیز کو بہتر کیا جائے. ہمیں وہ بھی چاہیے 1 ہفتہ 10 دن کہ ہم جو انٹرونشنز اور کرنی ہے ان کو بڑھائیں اور ان پہ پریشر نہ آئے. اس پہ بھی ہم کام کر رہے ہیں. کوئی آئسولیشن میں کام نہیں ہو رہا ہے کہ جی سب کو گھر میں بند کر دیا, آپ شاید یہ سمجھے اور کوئی اور کام نہیں کرنا ہے. اور تیسرا اس کی بچاؤ کا طریقہ ہے ویکسینیشن. تو اس لاک ڈاؤن میں ہم یہ انشور کریں گے کہ ویکسینیشن کسی طریقے سے سفر نہ کرے. ہم ٹرانسپورٹ وغیرہ بند کر رہے ہیں لیکن ہم چھوٹی ٹرانسپورٹ کھلی رکھیں گے, چاہے وہ لوگ جو ویکسینیشن کے لیے جانا چاہ رہے ہیں. اور بڑی ٹرانسپورٹ میں بھی ہم تھوڑا دیکھ لیں گے کس طریقے سے مینیج کریں کہ صرف ویکسینیشن کے لیے لوگوں کو تکلیف نہ ہو. یہ پھر کہنے لگتے ہیں کہ ارے آپ ویکسینیشن کہیں گے, لوگ بہانہ کر کے ویکسینیشن کا کوئی, تو یہ ہم سب نے مل کے انشور کرنا ہے کہ ریٹیل کا بزنس سارا بند رہے. اور جب دکان ہی بند ہوگی تو میں خواہ کیوں نکلوں گا باہر, اور اگر صرف گھومنے نکل رہا ہوں چلے ٹھیک ہے گھوم لو. تو یہ ہم نے انشور کرنا ہے. اس میں مشکل ہوتی ہے, اس میں جب سختی ہوتی ہے تو لوگ اس سختی سے بچنے کے لیے کہانیاں بھی بناتے ہیں, اور اس میں کچھ حقیقت بھی شاید ہو کہ جی پولیس یا انتظامیہ, تو میں اس میں کچھ جو ہے غلط کردار ادا کر رہی ہے, تو وہ میں سب کو وارن کر رہا ہوں کہ یہ بالکل اگلے 9 دن میں نے سرکاری دفاتر بھی منیمم پہ تقریباً بند کر دیے ہیں, سوائے سیکرٹریز یا 1-2 لوگ وہ ہم ابھی آج طے کر لیں گے. اس لیے اگلے 2 دن تو ویسے ہی چھٹی ہے, لیکن اسینشیل ڈپارٹمنٹس کھل رہے ہیں, باقی سب کھلے رہے گا. یہ صفائی اور بجلی پانی یہ سب کھلے رہیں گے. وزراء کیبنٹ میٹنگ ٹیوزڈے کی تھی, وہ میں پوسٹ پون کر رہا ہوں, اس کی بات کریں گے. اب وزراء کی یہی کام ہوگا کہ وہ ان لاک ڈاؤن کی صورتحال کو مانیٹر کریں سب, اور وہ ہم ان کو کہیں گے. صوبائی اسمبلی کا اجلاس ہم نے گورنر صاحب کو لکھ دیا تھا اور وہ ہو بھی گیا تھا 5 تاریخ سے, 5, 6, 7 نہیں 6 تاریخ سے. وہ بھی میں نے ابھی بات کی ہے, میں نے منسٹر آف پارلیمنٹری افیئرس کو کہا ہے کہ اسپیکر صاحب سے بات کریں کہ اگر ٹوٹلی آن لائن کر سکیں تو وہ بہتر ہے, اس لیے کہ اب ہم متحمل نہیں ہو سکتے کسی بھی ادھر کافی باتیں
ہوئی تھی. ہر ایک کلیم کرتا ہے. میں جس شعبے سے تعلق رکھتا ہوں میں کلیم کروں گا جی ہمارے یہاں تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. صحافی ہوں گے, میں ویسے ایک ایگزامپل دے رہا ہوں, کہیں گے جی صحافیوں کو دیکھیں کس کو ہوا ہے, وہ اور بڑے اس سے کہتے ہیں کسی کو وہی نہیں ہے. اب کیا چیک کریں گے؟ کوئی کاروبار والا آدمی ہوگا کہ جی ہمارے یہاں تو یہ پرابلم ہی نہیں ہے. پھر درگاہوں پہ جاتے ہوں کہتے ہیں ہمارے یہاں بالکل ایشو نہیں ہے. لیکن ایشو ہے. ہم نے تھوڑی بہت قربانی دینی ہوگی اور ہم زیادہ قربانی نہیں مانگ رہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم سب مل کے اگر اس کو کامیاب کرتے ہیں تو ہم 9 اگست کو انشاءاللہ تعالیٰ کھولنے کی طرف جائیں گے. چیزیں جو چیزیں ہم نے اسینشل سروسز میں کہا ہے کہ وہ کھلی رہیں گی, اس کے علاوہ سب کچھ بند ہوگا. ہیلتھ اور میڈیکل ریلیٹڈ فیسلٹیز یہ کھلی رہیں گی. فوڈ اینڈ فوڈ ریلیٹڈ انڈسٹری یہ کھلی رہے گی. اس میں وہ ایس او پیز اور یہ سب ہم تھوڑا مینیج کرنا آسان ہو جاتا ہے جب آپ چھوٹے ایریا کو دیکھ رہے تھے. ملک کی معیشت کا بھی ایشو ہے تو ہم ایکسپورٹ اورینٹڈ انڈسٹری جو ہے نا, جن کے ایکسپورٹ آرڈرز ہیں پہلے بھی ہم کر چکے سارے ایکسرسائز, ان کو کھلا رکھا جائے گا. بینکس ہمارا سبجیکٹ نہیں ہے, فیڈرل سبجیکٹ ہے. ہم ان کو لکھیں گے ضرور کہ آپ کم سے کم اسٹاف کے ساتھ بینکس کھولیں. یہ کھلی رہیں گی. وہ اسٹیٹ بینک کا کام ہے, ان کو بند کرنا چاہے تو اسٹیٹ بینک کر سکتی ہے, لیکن یہ ہم ان سے ریکویسٹ ضرور کریں گے. پورٹ کھلا رہے گا, لیکن ادھر بھی ہم کہیں گے کے پی ٹی کو اور پورٹ قاسم کو کہ جی وہ منیمم اسے کہے. اسٹاک ایکسچینج اگین ہمارے اس میں نہیں آتی, لیکن ہم ان سے ضرور ایڈوائز ان کو کریں گے کہ جی آپ منیمم اسٹاف کے ساتھ بھلے کاروبار جاری رکھیں. اور اگر فیڈرل گورنمنٹ سمجھتی ہے کہ نہیں اس کو بند کرنا چاہیے تو وہ obviously they can do it. گروسریز, میڈیکل سٹورز, بیکریز, میٹ اینڈ ویجیٹیبل شاپس یہ پورے 24 گھنٹے کھلے رہیں گے. نہیں, 6 بجے تک کھلے رہیں گے. ٹھیک ہے جی. پیٹرول پمپس کھلے رہیں گے. میڈیا پرسنز وتھ ماسک الاؤڈ ہے, وداؤٹ ماسک پھر ان کے آپ خود ہی سزا تجویز کیجیے گا. ٹھیک ہے جی. یوٹیلیٹی کمپنیز ساری کھلی رہیں گی. میونسپل سروسز کھلی رہیں گے. ریسٹورینٹس میں صرف ڈیلیوری, ٹیک اوے بھی ہمیں بند کرنا پڑے گا 1 ہفتے کے لیے. بہت ہی معذرت کے ساتھ ہمیں پتہ ہے کہ بہت زیادہ مسائل میں لوگ رہیں, لیکن یہ کہتا ہوں امتحانات کی بات ہو رہی تھی. میں نے بھی ڈائریکشنز دے دی ہیں کہ اگلے ہفتے امتحانات نہیں ہوں گے, ہر چیز آگے کر دیں آپ 1 ہفتہ یا کچھ. یہ موٹی موٹی چیزیں اور وہ ڈیٹیل ساری آ جائے گی. یہ اوپن جو ہے وہ ہے. میں نے صرف آپ کو ایگزام کا اس لیے بتایا کہ وہ میں ٹی وی پہ دیکھ رہا تھا کہ کچھ مبہم خبریں آ رہی تھی, وہ بھی کلیئر کر دوں. اس کے علاوہ سب کچھ بند رہے گا. ہم سرکاری دفاتر جیسے میں نے کہا منیمم 1 منٹ, وہ ہمارے بس کی نہیں ہے بات نا. نہیں, جو ہمارے بس کی بات نہیں ہے, جو ہماری جورسڈکشن میں نہیں آتی چیزیں, ہم ایڈوائز تو کر سکتے ہیں, ہم سجیسٹ کر سکتے ہیں, ہم لکھ بھی نہیں سکتے اپنی نوٹیفیکیشن میں کچھ, اس پہ اعتراضات ہو جاتے. تو ہم سجیسٹ, تو میں بلکہ آپ کے تھرو ہی سجیسٹ کر رہا ہوں کہ ذرا ریویو کر لیں عدالتوں کے سسٹم کو. میں ابھی اپنا ایگزامپل دیتا ہوں. 3 دن پہلے میں اسلام آباد تھا. میں جاتا ہوں اور 3 منٹ کی حاضری کے لیے اسلام آباد جاتا ہوں, پھر واپس آ جاتا ہوں. 3 سے 5 منٹ لگتے ہیں ٹوٹل کورٹ کے اندر. یعنی نہیں لگتے تو زیادہ ہے, اس لیے کہ انتظار میں کوئی 1 گھنٹہ لگتا ہے, اور پھر جو ایکچوئل پروسیڈنگز 3 سے 5 منٹ کی ہوتی ہیں, اور وہ بھرا ہوا ہوتا ہے. ادھر بات ہوئی تھی کہ جی ایس او پیز فالو نہیں ہو رہی, سندھ میں اور جگہ ہو رہی ہیں. میں اس سے سخت اختلاف کرتا ہوں. مجھے کوئی فرق نظر نہیں آیا. ہاں, یہاں پہ بھی پراپر ایس او پیز فالو نہیں ہو رہی, اور کہیں اور پہ بھی پاکستان میں کہیں اونچ نیچ نہیں ہے, ہر جگہ برابری ہے. اور ہمیں ضرور یہ ایک اور چیز میں آپ کو میسج دے دوں کہ یہ جو پیریڈ ہے 9 دن کا, ہم تھوڑا سا اپنے اوپر ریفلیکٹ کریں کہ جب ہم اوپننگ کی طرف جائیں انشاءاللہ 9 اگست کو, تو ہم یہ ایس او پیز کے ساتھ جائیں تاکہ دوبارہ کوئی ایسی, ہم بریک تو دے دیں گے, اللہ تعالیٰ کرے کہ کوئی ایسا معجزہ ہو کہ ختم ہو جائے, لیکن ایسا لگتا نہیں کہ ختم ہو جائے گی وبا 9 دن بعد. لیکن دوبارہ ہمیں لاک ڈاؤن کی طرف نہ جانا پڑے, اس کا ایک ہی طریقہ ہے
کہ آپ SOPs کو منوان فالو کریں, آپ ویکسینیشنز تیز کریں. یہ چیزیں میں لے کے آیا تھا. مقصد پریس کانفرنس کا صرف یہ ہے کہ باقی تو آ جاتی ہیں. اچھا, یہ اوپن لسٹ میں آل ویکسینیشن سینٹرز ول بی اوپن, یہ خیر وہ ہیلتھ فیسلٹیز کے اندر آ جاتا ہے. کلیریفائی مرزا نے کلیریفائی کر دیتے کہ آل ویکسینیشن سینٹرز ول بی اوپن, بلکہ ہم ان کو اور اپنی ریسورسز ادھر ڈالیں گے ابھی, تاکہ لوگ ویکسین ہو زیادہ سے زیادہ. کچھ لوگوں نے ہمیں, کل میں نے علماء سے بات کی تھی, اور ہر مکتب فکر کا کے علماء میرے ساتھ تھے ادھر, اور علماء نے تو یہ بھی کہا کہ آپ ویکسینیشن سینٹرز, جو پہلے ایک تھوڑی سی ریزسٹنس تھی نا, کہ ویکسینیشن سینٹرز مساجد اور امام بارگاہوں میں بنائیں تاکہ لوگ لگوائیں. اور ہم آپ کو, کافی لوگوں نے کہا ہم آپ کو فیسیلیٹیٹ کریں گے اگر آپ یہ لگائیں گے. ہم اس طرح پوری فوکس ہماری ہوگی. لوگ جو ہے نا, ہم جب میں صرف لاک ڈاؤن کی بات کرتا ہوں, کہتا ہوں یہ باقی کام نہیں کر رہے, لاک ڈاؤن کے نہیں جی, لاک ڈاؤن از اے لاسٹ ریزورٹ جس پہ ہم جا رہے ہیں, اور ہم چاہ رہے ہیں کہ اس پہ ہمیں کبھی دوبارہ نہ جانا پڑے. ایک چیز اور آج ایک مجھے خیال ہے ڈاکٹر صاحب نے ایک بات کی تھی اور مجھے پسند آئی. ہم ہیلتھ ورکرز کو کہتے ہیں ہمارے فرنٹ لائن ورکرز. وہ ڈاکٹر صاحب نے کہا ہم فرنٹ لائن ورکرز نہیں ہیں. فرنٹ لائن ورکرز آپ لوگ ہیں جو ادھر سارے باقی بیٹھے ہوئے. آپ لوگوں نے اس سے لڑنا ہے, یعنی اس سے لڑنے کا مقصد ہے کہ اس کی پھیلاؤ کو روکنا ہے, اور وہ ہوگا سوشل ڈسٹینسنگ, SOPs فالو کرنا. ہم تو لاسٹ لائن آف ڈیفینس ہیں. جب آپ فیل ہو جاتے ہیں تب آپ ہمارے پاس آتے ہیں. تو آپ لاسٹ لائن آف ڈیفینس کو تو اپنی رکھے. سمجھ آئی بات کہ جی اس کو تو آپ, اور میں نے جو کچھ آج تک فیصلے کیے اور جو غلطیاں کی وہ میں نے کی ہیں, لیکن جو فیصلے کیے ہیں وہ ڈاکٹرز کی ایڈوائس پہ کیے. اس وقت بہت زیادہ ہمارے ساتھ ڈاکٹر کیسر سجاد PMA کے موجود ہوتے ہیں, ڈاکٹر باری انڈس ہاسپٹل کے, ڈاکٹر فیصل محمود آخان یونیورسٹی ہاسپٹل کے, ڈاکٹر سارا WHO کی ہوتے ہیں. یہ کنٹینیوسلی ہمارے ٹاسک فورس کے. پچھلی میٹنگ جو منڈے کو ہوئی تھی اور آج کی میٹنگ میں انہوں نے اتنا اسٹرانگلی کیس پیش کیا کہ میرا خیال ہے کوئی پھر اس کو کہہ نہیں سکا کہ آپ غلط کہہ رہے ہیں. وہ غلط کہہ نہیں رہے بالکل. انہوں نے کہا ہے کہ جی اگر آپ نے یہ سٹیپ ابھی نہیں لیے تو آپ کی لاسٹ لائن آف ڈیفینس فال ہو جائے گی. اب یہ ہمارے اوپر ہے جو ہم فرنٹ لائن ورکرز ہیں. میں تو بول رہا ہوں کہ ہم اپنی لاسٹ لائن پہ وہ پریشر نہ آنے دیں لاسٹ لائن آف ڈیفینس میں. یہ آپ کے اوپر ہے. میں نے پولیٹیکل پارٹی کے لوگ بھی تھے, ان سے بھی کہا کہ یہ ہمارے جھگڑے کے بہت موقع آئیں گے, بہت چیزیں ہم آپ کو مواقع دیں گے, آپ ہمیں مواقع دیں گے. ہم کر سکتے ہیں اس چیز میں مہربانی کر کے. بڑے پہلے بھی میری چیزوں کا مذاق اڑایا گیا, لیکن اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ جو سٹیپس اس وقت لیے تھے ان کے نتیجہ اس کی ایک اچھی, اور میں کوئی کریڈٹ نہیں لیتے ہم, اللہ تعالیٰ نے صحیح راستہ دکھایا. اس وقت بھی میں کہہ رہا ہوں کہ ہم سے کوآپریٹ کریں, صرف اس حد تک اگلے 9 دن کے لیے اس لاک ڈاؤن کو افیکٹو کریں. یہ لاک ڈاؤن ہم باقی شہروں میں کریں گے, لیکن مین فوکس اس لیے کہ زیادہ پرابلم شہر کراچی میں ہے, زیادہ فوکس شہر کراچی میں ہوگا. اور اس کو نیگیٹو, آج سے میں نے آپ کو بھی بتایا تھا 3 مہینے پہلے, 2 یا 3 مہینے, مجھے ایگزیکٹ ڈیٹ سے یاد نہیں ہے, ورچوئل کرفیو لگا تھا لاہور میں. سب چیز بند تھی, کسی ایک نے آواز نہیں اٹھائی. ہاں تھوڑی بہت ریزنٹمنٹ تھی, لیکن لوگوں نے دیکھ لیا, اور اس کا دیکھیں کتنا فائدہ ہوا. بڑا اچھا ایک قدم لیا انتظامیہ نے اور حکومت نے ادھر. میں تعریف کر رہا ہوں, میں کبھی جو اچھا کام ہے اس کی کرتا, میں تعریف کر رہا ہوں کہ بڑا اچھا قدم لیا. لوگ آ کے بتاتے تھے ہمارے یہاں وہ پرابلم نہیں تھا اتنا, تو ہم نے کوئی ایسا اقدام نہیں کیا. اس وقت بھی میں نے کہا کہ آپ بند کر دیں انٹرسٹی, اس لیے مجھے ڈر تھا. آپ کو یاد ہوگا انٹرسٹی ٹرانسپورٹ بند کریں. جب پہلی ویو آئی تھی تو زیادہ افیکٹ کراچی ہوا تھا اس وقت. میں نے
खुद अफेक्ट होके सबसे पहले फैसला किया था कि हम इंटरसिटी बंद कर रहे हैं, और मकसद यही था कि ये अगर हमारे देही इलाकों में फैला या हमारी वजह से पूरे, यानी वो हमारी वजह से नहीं लेकिन लोगों की मूवमेंट की वजह से पूरे मुल्क में फैला, तो हमारी मेडिकल जो फैसिलिटीज हैं वो अंडर स्ट्रेस आ जाएंगी। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि हम नहीं चाहते कि ये इसका फैलाव बढ़े, कोई भी नहीं चाहेगा, लेकिन इसके लिए हमें अमली इकदाम उठाने पड़ेंगे, सिर्फ ज़बानी जमा खर्च से नहीं होगा। हमने पहले अमली इकदाम उठाए हैं और उसका अल्लाह ताला ने हमें अजर दिया है। अगर हम ऐसे ही चुप करके बैठे रहेंगे तो फिर एक और संगीन सूरत हाल में, और दुनिया भर में हुआ बड़े अच्छा लोग आके हर किस्म के होते हैं, बड़े एग्जाम्पल देने की दुनिया में कुछ नहीं हुआ, ये नहीं हुआ। मैं समझता हूँ पता नहीं कौन सी दुनिया में रह रहे हैं। जो लोग कहते हैं कि जी कहीं पे भी लॉकडाउन नहीं हुआ, बहुत गलत कहते हैं। अभी मुझे आज वो डॉक्टर उन्होंने, मैंने नहीं पता था, उन्होंने बताया कि सिडनी में 2 केसेस आए, उन्होंने लॉकडाउन कर दिया। वो 1 हफ्ते या 10 दिन का लॉकडाउन अगले जो है 50 हफ्ते बचाता है आपको साल के। तो बहुत जरूरी है, और इस वक्त मैं कह रहा हूं गलतियां हुई हैं कि ज्यादा जल्दी स्टेप्स नहीं लिए, मैं एडमिट करूंगा, लेकिन चलें। अब इसको कामयाब करने के लिए मैं आप सबकी मदद चाहूंगा, और जैसे मैंने कहा आपकी तवज्जो से सबकी मदद चाहूंगा। मुझे बस इतना ही कहना था, अगर कोई सवालात हो तो। एक सेकंड, नासिर शाह साहब नाम ले लेंगे, मैं बैठा हूं, सबके सवालात की जवाब दूं। नाम ले लेना। चल भाई आप लॉकडाउन में आपने 20 लाख लोगों को राशन की इस लॉकडाउन में कितने लोग कमाने वाले लोग मुतासर होंगे, उसके साथ साथ दूसरे लॉकडाउन में बेलगाम रहेंगे, उन्होंने मुकम्मल तौर पर कहीं घंटे तक लोड शेडिंग, क्या इस बार हमारे कहीं की लोड शेडिंग ना की जाए? देखें, पहला के इलेक्ट्रिक की जहाँ तक बात है वो तो बिल्कुल वैसे भी नहीं करनी चाहिए, लॉकडाउन में तो और ज़्यादा वो है, बिल्कुल उसको हिदायत भी देंगे और देखेंगे भी। और जब हमारे बाकी शॉपिंग सेंटर्स और उनमें बिजली की खपत कम होगी तो वो आप कोई ऐसा लोड शेडिंग का इशू नहीं आना चाहिए, आपके पास बिजली होनी चाहिए। आपने राशन की बात की, ये वाला लॉकडाउन हमारा टाइम स्पेसिफाइड लॉकडाउन है। हम 9 दिन की छुट्टी कर रहे हैं सिर्फ, 9 दिन में भी 4 दिन तो वैसे ही बंद रहता है, तो आप एडिशनल 5 दिन सिर्फ हम मांग रहे हैं लोगों से, यानी हफ्ते में 2 दिन तो वैसे ही हमारे सेफ डेज है ना, उसके अलावा 5 दिन और की छुट्टी मांग रहे हैं। अगर जरूरत पड़ी कहीं इंटरवेंशन की तो हम जरूर करेंगे, और इंशाल्लाह ताला जो है इस तरफ ना, पहले मैं इतना ज्यादा बड़ा बोलना नहीं चाहता ना, पहले जो बातें तो बहुत हुई थी कि जी लोग भूख से मर गए, पता नहीं कहाँ कहाँ की तस्वीर दिखा के और वीडियोस दिखा के और चला दी गई थी कि जी ये लोग खुदकुशी कर रहे हैं, जबकि ऐसा कुछ नहीं था। कोई एक शख्स, मैं अगेन बड़ा बात नहीं करनी चाहिए कि कोरोना के लॉकडाउन की वजह से भूख से जिसकी हलाकत हुई है मुझे नहीं पता है। एक इम्पोर्टेंट इशू है, बहुत सारे लोग हैं, शायद वो तादाद हजारों में हो, जिनके पास शनाख्ती कार्ड नहीं है, या तो बनवा नहीं सके या बन नहीं सका, उनको वैक्सीन लगवाने में बड़ी मुश्किलात है। तो क्या कोई ऐसा मैकेनिज्म हेल्थ डिपार्टमेंट ने बनाया है कि वो लोग कहाँ पर जाएंगे? देखिए, हमें वैक्सीन मिलती है फेडरल गवर्नमेंट से, फिर उनका एक तरीक़ेकार है कि वैक्सीन को अकाउंट फॉर करना पड़ता है, और उसमें जो गड़बड़े हुई हैं, ये मसाइल हुए, उन पर बड़े सख्ती से नज़र है जो थोड़ी बहुत हुई हैं। उनसे हमने बहुत पहले कहा हुआ था, फिर हमने इजाज़त भी ली कुछ लोगों की जिनके पास नहीं था शनाख्ती कार्ड। अभी भी मैं ये कहूँगा कि एक सिस्टम हमने ये भी सोचा है कि जी वो जो कार्ड इशू करें, उस कार्ड का नंबर जो होगा पहला, वो उसका तस्वुर किया जाए, यूनिक आइडेंटिफिकेशन, उसकी एक यूनिक नंबर किया जाए और उसको फिर दोबारा वैक्सीन कर सके। लेकिन ये चीज़ है, और फेडरल गवर्नमेंट से बात करके हम तरीका निकालेंगे कि अक्रॉस द बोर्ड सबको लगाई जाए। हमने लगवाई भी हैं, शनाख्ती कार्ड वाले कोई ऐसे स्पेसिफिक आते हैं कोई ग्रुप के जी